مبارک ہو، انشاءاللہ اس ذریعے سے لوگوں کی زندگیاں بچیں انشاءاللہ اللہ تعالیٰ آپ کی توفیقات میں بھی اضافہ فرمائے اور اس اسپتال کو بھی خداوند ترقی دے، آمین. اور جن مومنین نے یہ مہیا کی ہیں سہولتیں خداوند تعالیٰ انہیں اجر عظیم، اور جو مقصد تھا ہمارا الحمدللہ اس کی طرف مومنین نے ہمت کی ہے اور آغاز کیا ہے، اب آگے انشاءاللہ تکمیل بھی ہوگا، مزید جو ضروریات ہیں وہ بھی انشاءاللہ آمادہ ہو جائیں تاکہ یہاں پر مکمل، خواہ وہ وبا کے مریض ہوں یا دیگر ایسے مریض ہوں جن کی زندگیاں خطرے میں ہوتی ہیں، انہیں یہاں پر انشاءاللہ مکمل اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے ان کو نجات ملے، شفا ملے، اور ہر مریض یہاں سے شفا یاب ہو کر اپنے خاندان میں واپس جائے انشاءاللہ. جو صلوات پڑھیے محمد علیہ وسلم.